لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز علماء کرام، میرے محترم بزرگوں، دوستو، نبی کریم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے: اللہ نے مجھے مبعوث فرمایا اپنے بعثت کا مقصد کو ظاہر کرتے ہوئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے جو دنیا میں مجھے بھیجا ہے تاکہ تمہارے اخلاق کی اصلاح کروں. بات سمجھ میں آگے نہیں آگے؟ اخلاق کی اصلاح بہت ہی ضروری ہے. جب انسان کے اخلاق کی اصلاح نہیں ہوتی ہے، یہ انسان ہر ایک کے نظر سے گر جاتا ہے. اور اگر اخلاق کی اصلاح ہو جاتی ہے تو یہ سب کا محبوب نظر بن جاتا ہے. اخلاق، لوگ اعمال کے اصلاح کی تو فکر کرتے ہیں لیکن اخلاق کے اصلاح کی کوئی فکر نہیں کرتے، ہے کہ نہیں؟ لوگ کچھ اعمال کی اصلاح کیا ہے، نماز سنت کے مطابق ادا کی جائے، روزہ رکھا جائے قاعدے کے اعتبار سے، حج و زکوٰۃ ادا کیا، دین کے جو بھی اعمال ہیں اس کے کہ اصلاح کی تو فکر کرتے ہیں. بعض لوگ قرآن کی تصحیح کرتے ہیں، آخر کیا ہے، وہی اعمال کی اصلاح ہے. لیکن اخلاق کی اصلاح کی فکر چند لوگ کرتے ہیں، ہے کہ نہیں ہے؟ اور یہ سمجھتے ہیں کہ اعمال ہو جانے سے اخلاق ہو جائیں گے. غلط ہے. اعمال کی اصلاح کے لیے اہل عمل کی صحبت ضرورت ہے، کہ جو لوگ اعمال صالحہ کا اہتمام کرتے ہیں ان کے ساتھ بیٹھو گے اٹھو گے تو تمہیں بھی توفیق ہوگی عمل کی. لیکن اخلاق کی اصلاح کے لیے اہل اخلاص، اہل اخلاق کی صحبت ضروری ہے، جس کا دوسرا نام ہم کہتے ہیں بزرگان دین، اولیاء اللہ کی صحبت بے انتہا ضروری ہے. آپ خود سمجھ سکتے ہوں گے، بچے دو طرح کے ہوتے ہیں نا، کوئی دینی تعلیم پاتا ہے، کوئی دنیاوی تعلیم پاتا ہے. لیکن ایسا بھی ہوتا ہے کہ دنیاوی تعلیم والا اپنے اعلی اخلاق کی بنا پر اپنے والدین کا محبوب نظر بن جاتا ہے، اور دینی تعلیم والا اپنے بد اخلاقی کے بنا پر والد کی نگاہ سے گر جاتا ہے. ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے؟ اگر کسی کا بیٹا عالم ہو، حافظ ہو، لیکن اس کے بد اخلاقی کا یہ حال ہے کہ جب والد اسے کوئی بات کہتے ہیں تو اس کی پرواہ کیے بغیر الٹے جواب دے دیتا ہے، کتنا بڑا دکھ ہوتا ہے والدین کو. قرآن نے کہا: فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما. تم اپنے والدین کو اف تک مت کہا کرو. اور یہاں کیا معاملہ ہے، وجہ کیا ہوتی نہیں، ان کی تربیت نہیں ہوئی. اور بعض دنیا کے علم تو پڑھتے ہیں اور ان کی تربیت کی وجہ سے سب کے پیارے بن جاتے ہیں. تو معلوم یہ ہوا، مدارس کے اندر صرف تعلیم کافی نہیں، تربیت کی بھی ضرورت ہے. جو مدرسہ تربیت کرتا ہے تعلیم کے ساتھ ساتھ، وہ چمک جاتا ہے. بات سمجھ میں آگے نہیں آگے؟ ٹھیک اسی طرح جو اسکول، جو کالج تربیت کرتے ہیں بچوں کی، تو دیکھیں اس کے لیے بہت لوگ اس کے پڑھانا گوارا کرتے ہیں. یہ مقولہ مشہور ہے: با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب. آج ہی صبح وہ واٹس اپ میں واقعہ دیتا نا، ایک واقعہ دیکھا بڑا پسند آیا. حضرت بہلول جو مذوب تھے، بڑے اللہ والے تھے، تو ایک دن کا واقعہ ہے، ایک شخص آیا، نام ذہن سے اترتا ہے، بہرحال وہ آیا اور بڑے ادب سے سامنے بیٹھ گیا. پوچھے کیا بات ہے؟ بہلول اپنے نماز میں مشغول تھے لیکن جب آیا تو متوجہ ہوئے. کہا حضرت کیا تجارت کروں کہ میرے
تجارت میں برکت ہو، کشادہ رزق ہو. دیکھا بڑے ادب سے آیا ہے، بہلول نے کہا تو جا سیاہ کپڑے خرید لے، کالا کپڑا. بس وہ کہنا تھا، یہ گیا پورے بازار میں جتنا کالا کپڑا تھا سب خرید لیا، پیسے تھے اس کے پاس ہر دکان سے کالا کپڑا. اگر کوئی آدمی ہوتا ہو کیا کہتا، پاگل ہے کیا کالا کپڑے کا کیا ضرورت، کبھی کس کو کیسا شاذ و نادر ضرورت پڑتی ہے. لیکن حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اللہ والوں کی الٹی بھی سیدھی ہو جاتی ہے. وہ بات جب وہ الٹا بھی کہیں گے تو اللہ اس کو سیدھا کرتے ہیں. اور یہ واقعہ مشہور ہے، حضرت شاہ فضل رحمان گنج مراد آبادی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں لکھا ہے، انہوں نے اللہ سے دعا مانگا تھا. کیا دعا؟ اے اللہ میں جن کو ڈانٹوں، جن کو تنبیہ کروں، برا بھلا کہوں، اس کے حق میں تو دعا قبول کر لے، وہ دعا ہو جاوے، میں جسے ڈانٹوں اسے دعا ہو جائے. چنانچہ ان کا یہ مشہور ہے. خیر میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اس نے جب یہ کہا تھا، یہ کہے کہ کالا کپڑا لے لیا. چند ہی دن گزرے تھے کہ کوئی بڑے آدمی کا انتقال ہوا، سمجھ گئے، تو سب لوگ اس کا بڑا غم منائے. غم کی علامت میں سب نے کالا کپڑا پہننا کا ارادہ کیا. ان کو کوئی بڑوں نے کہا ہوگا. اب وہ تلاش کیے تو کسی کے دکان نے، ایک ہی آدمی کی دکان، پورا شہر کالا کپڑا پہننے کے لیے کتنا کپڑا خرچ ہو رہا ہے، سب بھی گیا. اور جو دام یہ بولے منہ مانگا دام ملا، اتنا اس کو نفع ہوا کہ وہ گھوڑا بھی خرید لیا اور جو ہوگا اللہ نے برکت دی. سمجھا نہیں، بزرگ کے بات مانا تھا، خوب نفع ہوا. اس کو سوچنا چاہیے تھا نا کہ میں نے جن کے دعا سے آج ترقی کیا ہوں ان کا بھی تو کوئی ادب لحاظ ہو. ایک دن کا واقعہ، وہ گھوڑے پہ سوار ہو کے جا رہا تھا، ان بزرگ کو دیکھا بیٹھے تھے بہلول. گھوڑے پہ بیٹھے بیٹھے کہا، او دیوانے اب کیا تجارت کروں. سنتے اترا بھی نہیں، کہے تربوز کی تجارت کر لے. سن لیے اس نے کیا کیا کہا کہ وہ تو کیا تھا تو خوب نفع کمایا، سارے تربوز کو شہر کے خرید لیا. ایک ہفتے میں سب سڑ کے گوبر ہو گیا، سارا پیسہ ختم ہو گیا، جو لگایا تھا سب لوٹ گیا. کہا، آ کے کہا، حضرت آپ نے کہا تربوز لینے، میرا تو سب مال چلا گیا، میں تو کنگال ہو گیا. تو شیخ نے کہا، اس میں میرا کیا قصور ہے، تیرے ادب نے تجھے مالا مال کیا تھا، تیرے بے ادبی نے تجھے کنگال کر دیا. ہے کہ نہیں ہے؟ غور کریں بات کو. جس کا کھاؤ اس کی نہ گاؤ. تو جاتا وہی ادب کرتا تو پھر وہ بھی خوش ہوتے، ہے نا؟ یہی بات ہے آج ہم اس کے لیے. بس اسی لیے ایک صاحب، آج ہی مولانا داؤد صاحب کن میں بیٹھا تھا، باتیں ہو رہی تھیں، کہنے لگے، ایک صاحب کے متعلق میں نام نہیں لیتا، کہنے لگے انہوں نے ایک دن اپنے استاد سے بے ادبی کی، پڑھے جس سے اس کی بے ادبی کرو گے علم میں برکت ہوگا. کہتے ہیں کہ انہوں نے، اب استاد ہیں نام لے کے پکارو گے، چاہیے نہیں کہہ سکتے مولانا، کہہ بھی سکتے تھے حضرت نہ کہو مولانا تو کہہ سکتے. تو ایک کوئی اللہ والے بیٹھے تھے، کہ نوٹ کر لو میں جو کہتا ہوں، لال کہ جس تاریخ سے انہوں نے استاد کی بے ادبی کی اسی تاریخ سے اللہ کے پکڑ میں آ گئے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اور استاد کا ادب کا بھی عجیب معاملہ ہوتا. حکیم اختر صاحب نے خود سے کہا کہ میں جہاں پڑھتا تھا جس مدرسے میں، میرے استاد جو فارسی پڑھائے تھے وہ اتنے قابل نہیں تھے، لیکن میں یہ پڑھائے تھے. خیر پھر پڑھ کے اللہ نے ان کو اور قابلیت سے نواز دیا. تو جب ہندوستان آئے حکیم اختر صاحب تو گئے استاد سے ملنے کے لیے. ملاقات یہ تو کہے، اختر کہاں سے تو پڑھا تھا؟ کہا، حضرت یہ تو آپ ہی کی برکت ہے. وہ کہتے ہیں حکیم صاحب کے، گرچہ وہ اس درجے کے نہیں تھے لیکن میں نے تو پڑھا تھا نا. میں نے کہا، حضرت یہ تو آپ کی برکت ہے، آپ ہی سے تو. اچھا لپٹ گئے خیال یہ کہ واہ، اس کو ان کو خوشی ہوئی کہ میرا شاگرد مجھ سے آگے نکل گیا، ہے نا. ہے اور پھر
اقرار اس بات کا ہے کہ میں آپ ہی کا پڑھا ہوا ہوں, ہے کہ نہیں ہے؟ کہا کہ مجھے تو کچھ نہیں, ان کی دعا تو مل گئی نا, ہے نا, یہی ہے بڑوں کے دعا. میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا میرے شیخ کو مولانا نور محمد ٹانڈوی رحمت اللہ علیہ, ایک او نورانی قائدہ حضرت نے کہا ان سے نورانی قائدہ پڑھا تھا, میں ہردوئی میں تھا اور نور محمد ٹانڈوی تشریف لائے. میں ان کو کہاں سے پہچانا, وہ بارہ بیٹی کو آئے تھے مناظرے میں, آپ لوگ چھوٹے تھے جو تین دن پانچ دن کا مناظرہ ہوا تھا, تو تشریف لائے تھے, بڑے نیک آدمی تھے. تو یہ ایسے مناظر تھے نہیں گالی فضیت کرنے والے, لیکن مناظرین میں ان کا نام تھا. تو وہ آئے تو حضرت مجلس ہوا, حضرت بیٹھے ہوئے, حضرت نے فرمایا کچھ فرما دیجیے. وہ کہا نہیں نہیں آپ ہی کہیے. پورا مجلس حضرت خاموش رہے, کچھ نہیں کہا, جو استاد کا ادب تھا. حالانکہ استاد نے کہا کہ تم ہی کچھ کہو, ہم ہوتے تو اس دن جمع کے بولتے, ہے کہ نہیں؟ استاد سمجھتے کہ ہاں میرا بچہ کچھ کامیاب ہو گیا. مجھ سے خود کہا, ہاں نور مٹا. میں نے پوچھا آپ کہاں سے, کوئی بات ہوئی وہ مہمان خانے سے؟ کہا کہ مجھے اتنا فکر کیا ہے, اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کیا لایا ہے, مولوی ابرار کو کھڑا کر دوں گا, اے اللہ میں نے ان کو لایا ہے. ایسے بھی ہمارے اکابر ہیں جو اپنے شاگردوں پر ناز کرتے ہیں, سمجھ گئے؟ تو میرے بھائی یہ ناز کا مقام حاصل کرنے کے لیے کچھ نیاز کی ضرورت ہے, وہی اپنے اخلاق کی اصلاح کرو. آج کوئی اس کی طرف دھیان نہیں دیتے, کیا یہ ضروری نہیں ہے؟ ٹھنڈے دل سے سوچو گے, آپ کا بچہ اگر بد اخلاقی پیش آتا ہے آپ کے دل پہ چھری چل جاتا ہے, تو سوچو آپ کے بد اخلاقی اخلاقی پر کسی کے دل پہ چوری چلتا ہو؟ اسی لیے کہتا ہوں کسی کی آہ مت لو. آج ہم لوگ یہی بد اخلاقی کے بنا پر پتہ نہیں کتنوں کا دل دکھا دیتے ہیں, اس کا احساس نہیں ہوتا. اعمال کی اصلاح خوب کرتے ہیں, تسبیح خوب پڑھتے ہیں, اشراق چاش توابین تہجد کا تو اہتمام ہے, اپنے اخلاق کی اصلاح کرتے ہیں. اور ہر شخص چاہتا ہے لوگ میرا خیال کریں, میری رعایت کریں, میری مجھے راحت پہنچائیں, میں کسی کو راحت پہنچاؤں, یہ ضروری نہیں. آج ہی کہہ رہا تھا, میں آ رہا تھا وہ اسکوٹی سے جو ہے نا ایکٹیوا میں, اچانک وہ بریک میں اسٹارٹ بند ہو گیا. سچ کہتا ہوں مجھے بہت سخت ان کی عظمت میرے دل میں پیدا, وہاں داؤ صاحب بھی آ رہے تھے, السلام علیکم, ارے میں ملاقات کیا, اور وہ گاڑی اسٹارٹ ہوتا جو بند ہے, کہ نہیں نہیں آئی تم بیٹھ میں ٹھیل دیتا ہوں. آپ ٹھیلیں گے میں بیٹھوں گا؟ نہیں نہیں میں کوشش کرتا رہا, لیکن میں کہا کہ دیکھو مولانا بالکل اتر گئے تھے کہ نہیں میں ٹھیل دیتا ہوں, وہ یا نہیں کہ کام کرو میرا گاڑی تم لے لو. میں کہا آپ نہیں میں چلا جاؤں. میں کہا واہ چلے جائیں گے گاڑی ٹھیل کے اور میں آپ کا گاڑی لے کے جاؤں. اس وقت مجھے احساس ہوا کہ یہ اخلاق ہے کہ بھلے میں کچھ تکلیف کر لوں, ایک بندے خدا کو راحت پہنچانا مقصود تھا. پھر میں سالے پور گیا انہیں کی گاڑی بعد میں لے کے, اور لا کے میں جب کنجی دیا میں کہا جزاکم اللہ خیرا, کہ نہیں نہیں آپ نے احسان کیا میرا گاڑی لے لیا. میں نے کہا نہیں بھائی. تو بات یہ ہے کہ جب تک بڑوں کی صحبت اختیار نہیں کرو گے, اللہ والوں کی صحبت اختیار نہیں کرو گے, یہ رات رات کی تقریر سے کچھ نہیں ہونے کا یاد رکھو. ہاں وہ صحبت اصل چیز ہے. آج یہ صحبت نہ ہونے کی وجہ سے لوگ ہر شخص میں کی بیماری میں مبتلا ہے. ہم کچھ ہیں, میں ہوں, میں لے کے ڈوبتا ہے. انا جس کے اندر آ گیا وہ فنا ہو گیا, اور اسی انا کو فنا کرنے کے لیے انسان اللہ والوں کی صحبت میں آتا ہے. دیکھو وہ کس مقام پر ہیں اور ان کا اخلاق کیسا ہے. آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں, اس کے گواہ کون ہیں؟ مفتی ہمارے یہاں کے, آپ نہیں, آپ ہی کے مدرسے کے کوئی, مجھے یاد آتا نہیں, ایک طالب علم گیا تھا دیوبند, وہ یہی تو غالباً مفتی ابرار کا واقعہ ہے یا کسی کا, مجھے صحیح یاد نہیں. انہوں نے اس کو کپڑا دیا, سمجھے, اتنے دیوبند جاتا ہے, یہ بھی وہاں سے فارغ ہوئے ہیں نا, وہ فلاں درزی کو کپڑا دے دے گا ایک ذرا, مفتی سبیل اللہ اکبر, جو خلیفہ ہیں مفتی محمود, انہوں نے مجھے خود نقل کیا. مفتی سبیل صاحب کہا کہ میں ایک بندے خدا کو, ان کا شاگرد ہوگا کچھ ہوگا, کہا کہتے ہیں ذرا سلا دے گا, کہ میں تو ان کو جانتا نہیں, نہ کسی کو پوچھ لے گا, ارے فلاں صاحب جو درزی ہیں, تو
ان کا کہنا ہے کہ وہ کیا کیا اللہ کا بندہ, کسی کو پوچھتا کیا پوچھتا, محتمیم صاحب کے چلا گیا, کون مفتی ابو القاسم صاحب کی خدمت میں, کہا فلاں نام کا حضرت کون ہے درجی, پھر کیا ہوا, کیا کام ہے, کون, بولو بولو کیا بات, کہ نہیں مفتی شبیل صاحب یہ دین کا کپڑا لا لا یہ تو یقین مانو وہ لے کے خود لے کے اس بندے خدا کو, یعنی اس کو ایڈریس دیے نہیں, خود لے کے جا کے اس کو دے دیے. جب اس کو ان کو پتا چلا کہ ان کا کیا کیا, تو اللہ کا بندہ کس کے حوالے کیا, آپ بتائیں دارالعلوم کا محتمیم کتنا بڑا شخصیت ہوگا ہے, سوچو تو. لیکن کیا کیے, ایک اللہ کے بندے کی خدمت کر دی. ویسے عمر میں بھی وہ بڑے ہوں گے مفتی سبیل سے, اور مقام تو کیا کہنا, تو مفتی صاحب کہہ کے غضب کر دیا, تو غضب کر دیا اللہ کا بندہ. تو یہی میں کہتا تھا کہ یہ کیا چیز ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے جب مفتی ابو القاسم آئے تھے, آپ لوگ دھوم دھڑاک, باپ نے نعرہ وارا کیا کیا لگا دیے, کیا کہا, آپ نے میری عزت نہیں کی, آپ نے دارالعلوم کی عزت کی ہے, میں کیا ہوں, اسی نسبت سے تو تم میری عزت کرے, ورنہ میں کیا. واہ, یہی ہوتا, اسی کو کہتے ہیں چھوٹا پن, بڑا پن نہیں. جتنے بڑے ہیں سب اپنے کو مٹاتے ہیں, اور جتنے چھوٹے ہیں نا یہی سب نخرا کرتے رہتے ہیں, ہماری ہیں وہ کرچ نہ ٹوٹے, ہمارا ٹوپی کا وہ ٹہ نہ ٹوٹے, کیا انہی چیزوں میں پڑے رہو گے. یاد رکھو تم کچھ بھی رہو, جب اخلاق اچھے ہوں گے ہر شخص کے پیارے بن جاؤ گے. میرے بھائی آج امت میں اسی کی کمی ہے, کوئی اپنے اخلاق کو سدھارنے کے لیے کوشش نہیں کرتا. آج ہی میں بیٹھا تھا, میری اہلیہ مجھے کہیں گی سنو سنو, کبھی کبھی جو اچھا بات سننا پڑتی ہیں سنا دیتی ہیں, مگر جزاک اللہ. یار طارق جمیل صاحب بیان میں کہہ رہے تھے کہہ کے وہ حدیث پاک کے اندر آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نا, تم میں بہترین شخص ہوا ہے جس کا سلوک گھر والوں کے ساتھ اچھا ہو. گھر والوں میں سب سے پہلا کس کا پڑتا ہے, بیوی کا. جب بیوی کے ساتھ سلوک اچھا ہوگا, ایک روایت میں آیا کہ حضور فرماتے ہیں کہ وہ جنت میرے قریب ہوگا. تو کہیں کہ دیکھو دیکھو کتنا یہ ہے, میں نے کہا سنا, میں نے کہا بھائی میں تو بد اخلاق ہوں ہی ہوں, چلو میری اصلاح کے لیے کہا جا رہا ہے. تھوڑی دیر کے بعد کوئی دوسری حدیث آئی, انہیں بیان ہے کہ اس حالت میں اگر کوئی عورت روزہ رکھتی ہے, نماز پڑھتی ہے, جو زکوٰۃ ادا کرتی ہے, پھر اس کے شوہر کے امانت کے میں خیانت نہیں کرتی, میں کہا نہیں اس میں ایک بھی ہے کہ اس حالت میں مرے کہ اس کا شوہر اس سے راضی رہے, تو جنت کے آٹھوں دروازوں میں سے جس سے چاہے چلی جائے. کہنے لگی آپ مجھ سے راضی ہیں, تو میں بولا میں بد سلوک با سلوک ہوں کی نہیں, پہلے کنڈیشن بتا دو. اگر میں, کیونکہ میں تو میرے ہی بارے بج رہا ہے, اگر میں جاؤں گا تو بھائی میں راضی, نہیں تو میں جب میں راضی بھائی نہیں. تو دیکھو اللہ کے نبی, ہم لوگ اس کو لوگ سوچتے ہیں بیوی سے اچھے اخلاق سے پیش آنا یہ اخلاق نہیں ہے, سوچو تو. نہیں نہیں خالی باہر کو دیکھیں گے ہم بہت با اخلاق ہیں, گھر میں آ کے پٹیلی پٹکتے رہیں گے. حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ کے حالات میں لکھا ہے کہ جب وہ کھانا کھاتے ہیں, ان کے گھر میں کوئی خادم نہیں, بیوی لا کے کھانا دے دیتی ہے, کھا لیتے, کھا لے کے کیا کہتے ہیں معلوم, ہم رہنے سے کیا کرتے, ارے دسترخوان اٹھا لو, برتن اٹھا لو. حکیم الامت کبھی حکم حاکمانہ انداز نہیں, اچھا اب وہ برتن اور دسترخوان اٹھوا لیجئے, وہاں تو کوئی ہے نہیں کون اٹھا گا, وہی تو اٹھا گی, لیکن کہنے کا انداز کیسا, کہنے حاکمانہ نہیں, کام کرا لیجئے, حالانکہ کوئی ہے نہیں وہی کرے گی, لیکن بولنے کا انداز. ہم لوگ کیسا ہے, حاکمانہ انداز کرتے ہیں. یاد رکھو چند کلمات سے اگر تم نے کسی کا دل خوش کر دیا, کیا تمہارا بگڑ جائے گا, ہے نا. تم کسی کو خوش کر دو گے, اللہ تم کو خوش کر دیں گے. اسی لیے میں عرض کر رہا تھا کہ آج تد نماز روزہ تلاوت کی کمی نہیں, تسبیحات کی کمی نہیں. ابھی ایک بزرگ کے بارے میں سنا, وہ کہتے تھے کہ میں پگڑی والوں کو دیکھنے سے بہت ڈرتا ہوں, کہا ہے نہ وہ لوگ اپنے کو مفتی سمجھ لیتے ہیں, وہ جو باندھ کے لیتے ہیں نا, وہ سوچتے ہم مفتی ہو گئے, ہے نا. ایک صاحب ایسے ہی ایک غلط مسئلہ بیان کر رہے تھے, ارتداد کہتے تھے کہ جو کوئی مشورے سے ہٹ جائے چلا جائے اس نے مرتد ہو گیا, حالانکہ حدیث کے معنی یہ نہیں ہے جہاں ارتداد کا لفظ آیا کہ وہ
اچھا نہیں کا لفظ ہے, یہ نہیں کہ اس نے مرتد ہو گیا. نوز میں کہا جب مولانا داؤد صاحب یہ بات بولے, میں کہا کہ اسی لیے فضائل اعمال میں شیخ الحدیث نے لکھا ہے کہ 14 علوم میں جو ماہر ہوگا وہی قرآن کی تفسیر کر سکتا ہے. آج ہر شخص قرآن کی تفسیر کیا بتائیں, وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم نے بزرگوں سے تعلق کاٹ لیا, بس دنیا داروں کے ساتھ جڑ گئے. تو دنیا دار میں تو کم پڑھے لکھے بھی ہوتے ہیں نا, تو ہم اپنے کو سوچے کہ ہم مفتی ہو گئے. بس بات یہی ہے, ہم سے نہ بڑوں کا ہم جائیں گے تو اپنے کتنے پانی میں ہے پتہ چلے گا. میں یہاں آیا, آپ لوگ مصافہ کیے, آہ کون چوم لیا, میرے دماغ میں خناس چڑھ گیا. ہم اسی لیے ہر جو جاتے تھے, ہماری ایک ایک غلطی پر ہمیں ڈانٹا جاتا تھا. سمجھتے تھے میاں ابھی کتنے نیچے پڑے ہیں. وہاں جانے والے لوگ ہمرا کہتے ہیں حضرت حضرت, یہاں آنے والی حضرت کا 12 بج گئے ابھی ہے نا. وہ چاہیے میرے بھائی, اگر واقعی انسان اپنی اصلاح چاہتا ہے اور اصلاح ہوگی, یاد رکھو یہ فرض ہے اصلاح. میں غلط کہتا ہوں, علماء بیٹھے ہیں, اصلاح فرض ہے. گندے اخلاق کو چھوڑنا اور اچھے اخلاق سے آراستہ ہونے کا نام اصلاح ہے. اور اگر یہ نہیں ہے, یاد رکھو قبر میں جو عذاب دیا جائے گا اسی لیے کہ تمہارا تزکیہ نہیں. جب اصلاح ہوگا تب نہ تزکیہ ہوگا. اگر وہاں کام بن گیا تو ٹھیک ہے اتنے میں, ورنہ میدان محشر میں تمہارا تزکیہ کیا جائے گا. اگر وہاں کام بن گیا, ورنہ پھر پل صراط پہ تم کو چلنا ہوگا اور وہیں گرنا ہوگا. اور جہنم میں بھی جو ڈالا جائے گا مومن کو, عذاب کے لیے نہیں, اس کے تزکیے کے لیے, صفائی ستھرائی کے لیے, تاکہ وہ اس قابل بن جائے جنت میں جانے کے لیے. جنت بے عیب ہے اور وہاں عیب دار انسان ہرگز نہیں جائے گا, وہاں پاک صاف ہو کے جائے. جیسا بیت اللہ کے اندر کوئی گندا بے وضو جائے گا, کہیں گے نہیں بیت اللہ جاؤ وضو کر کے آؤ, پاک ہو کے آؤ, صاف ہو کے آؤ. اسی طرح جس طرح بیت اللہ کی عظمت ہونی چاہیے, وہی جنت کا معاملہ ہے. وہاں بے گندا آدمی نہیں جا سکتا, تو اللہ اس کو پاک کریں گے, گناہوں سے پاک کر کے جنت پہ بھیجیں گے. تو میرے بھائی, جو کام کل کرنا ہے وہ آج کر لو, جو آج کرنا ہے ابھی کر لو. اسی لیے میرے بھائی, میرے محترم بزرگوں دوست, جب انسان کے اخلاق بلند ہوتے ہیں, اسی سلسلے میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو کہ یمن میں کے علاقے میں قرن کوئی جگہ ہے جہاں ایک شخص رہتا ہے, کالا ہے رنگ کا, نام اویس ہے اس کا, درمیانہ قد ہے اور اس کے پیٹھ میں کوئی سفید داغ ہے, اس کی علامت بتلائے تھے. کہتے تھے کہ اے عمر, جب اس سے ملاقات ہونا ہو اپنے لیے دعا کیا کرو, کرایا کرو, اس لیے کہ اس کی ماں کی خدمت نے اس کو وہ مقام عطا کیا ہے کہ جب وہ ہاتھ اٹھاتا ہے اس کے ہاتھ خالی نہیں جاتے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنے, حضرت حضور دنیا سے تشریف لے گئے. وہ ماں کی خدمت کی وجہ سے, کیا وجہ, ماں کی خدمت کے لیے حضور کے روضے پر کسے آ نہیں سکے, حضور کے زیارت سے محروم ہوئے, تو صحابی کا مقام تو پایا نہیں, تابعی بنے. لیکن کیا ماں کی خدمت نے اس کو اتنا بڑا مقام عطا کیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی دونوں گئے, ڈھونڈے تو ملتے نہیں تھے. تو ایک مرتبہ حج میں سب کو جمع کیا حضرت عمر نے, جو آج کے اس میں دیکھتا تھا تاریخ میں ملنے کا, جمع کیا, کہا کہ کون لوگ, سب لوگوں کو کہا کہ یمن کے لوگ کھڑے ہو جائیں, سب لوگ بیٹھ جائیں, سب کو بٹھا دیا. پھر یمن میں وہ خاص جو جس خاندان کے تھے, کہا اس میں وہ لوگ کھڑے رہے. آخر کہہ کہ اس علاقے کا کوئی ہے, ایک شخص نکلا, کہا تم اویس کو جانتے ہو؟ کہاں جانتا ہوں, کہ میرا رشتے دار ہے, بھتیجا یا ایسے ہی کچھ کہے. کہنے لگے وہ کہاں ملے گا, نہ حج میں آئے, نہ ہاں حج میں آئے ہیں, کب ملے گا, نہ کہیں اونٹ چراتا ہوگا, دیکھو یہ تم سے ڈھونڈے, کہ رہیں گے ضرور. تو جا کے کیا دیکھتے ہیں, اونٹ بکریاں چر رہی ہیں, یہ اللہ کا بندہ نماز کی نیت باندھے ہوئے ہے, یعنی ایک درخت کے نیچے اور جانور اپنا چر رہے ہیں. کہتے ہیں کہ لوگ جا کے بیٹھ گئے, ان کا بیٹھنا تھا, انہوں نے مختصر کر دیا اپنے نماز کو, سلام پھیرا. تو کہنے لگے تم کون ہو؟ کہتے ہیں جواب دیتے ہیں, اویس میں مزدور ہوں, سمجھے. کہنے لگے تیرا کیا نام ہے؟ کہا اللہ کا بندہ عبداللہ. بات صحیح تھا,
حضرت عمر نے کہا تیری ماں نے تیرا کیا نام رکھا تھا؟ کہا آپ کو اتنا فکر، انٹرویو لینے کا کیا ضرورت؟ وہ پہچانے نہیں کہ یہ کون ہے اصل میں، حضرت عمر کو نہ حضرت علی کو. تب حضرت علی نے کہا یہ امیر المومنین حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ اور میں علی ہوں، علی ابن ابی طالب. تب وہ چونک گیا کہ معاف کرنا، میں نے پہچانا، نہ آپ کو پہچانا نہ آپ کو پہچانا، میں آپ کو خدمت میں سلام کرتا ہوں، آپ کو بھی سلام پیش کرتا ہوں. تو اس کے بعد کہہ کے تم اپنا چادر ہٹاؤ پیٹ سے. ہٹا دیا، دیکھے بالکل وہی جو سمبول تھا. کہنے لگے میرے لیے دعا کرو. امیر المومنین کہتے ہیں تو کہتے ہیں میں اور آپ کے لیے دعا کروں گا؟ آپ امیر المومنین ہیں؟ کہا نہیں، تجھے کرنا ہوگا. تو ذرا سا جھجک کے کہنے کہ سنو، میں اسی لیے کہتا ہوں کہ آپ مجھے کہتے ہیں. کہا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، اے عمر، اس کے جب وہ اللہ سے مانگتا ہے اس کے ہاتھ خالی نہیں لوٹتے اس کے. پھر کہتے ہیں کہ انہوں نے فوراً دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا. یہ کس کی وجہ سے؟ ماں کی خدمت کی وجہ سے. سوچو ہم لوگ آج اپنے ماں باپ کے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہیں. غور کریں، اب بہت تسبیح پڑھتے ہیں، اشراق، چار توابین. میرے عزیزو، ماں باپ کے ساتھ سلوک. اچھا آپ کو میں بتاتا ہوں اسی اڑیسے کا واقعہ. ایک صاحب کو میں خوب جانتا ہوں، بیچارے سونگڑے کے تھے. ان کی ماں کے وہ بہت چہتے تھے، خدمت بھی کرتے تھے. لوگ گواہ ہیں، ایک دن اچانک ماں کو بیت الخلا ہو گیا، سمجھے نا، مارے چھنیے کے وہ بجائے کوئی کاغذ لیتے، کوئی کسی سے اٹھاتے، دونوں ہاتھ میں خود اٹھا لیا پیخانہ. بتاؤ کوئی کرے گا یہ بات؟ پتا نہیں کیا اللہ نے ان کی خدمت کا کیسا جذبہ، وہی گندے اس کو اٹھا لیا. کہتے ہیں کہ ان کی موت کیسے آئی معلوم؟ بیت اللہ کے اندر، حرم پاک کے اندر، قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے روح پرواز کر گئی. آج ان کا مقام مزار جنت المعلیٰ میں ہے. یہ کس کی برکت ہے؟ ماں کے دعا کی برکت ہے. میرے عزیز اور دوست، میرے بھی ان سے بڑے تعلقات تھے، بہت محبت کرتے تھے، اللہ ان کی مغفرت. بڑا ایک مرتبہ مجھے آ کے معافی مانگنے لگے، حالانکہ اس سے کہیں بڑے تھے. کہا میں تیرے بارے میں بدگمان ہو گیا تھا، مجھے معاف کر دینا. پتہ نہیں کون کیا کہا ہوگا، بعد میں ان کو احساس ہوا. تو میں عرض ہی کر رہا تھا کہ والدین کی خدمت کو نجات کا ذریعہ سمجھو. گھر سے شروع کرو اپنا اخلاق کو درست کرنا. والدین کے ساتھ، بڑوں کے ساتھ اچھے سے پیش آؤ. خالی بڑوں کے ساتھ نہیں، چھوٹوں کے ساتھ بھی اچھے سے پیش آؤ. ہاں اصلی اخلاق تو وہی ہے، چھوٹے کو چھوٹا نہ سمجھو. کوئی عمر میں چھوٹا ہے، سوچو اس کی نیکی، اس کے گناہ کم ہے. میرا عمر زیادہ ہے، گناہ زیادہ ہے، سیدھی سیدھی بات. کسی کی عمر زیادہ ہے، سمجھو اس کی نیکی زیادہ ہے. یہ مت کہو کہ اس کے گناہ، تمہارے پاس کیا دلیل ہے؟ میرا عمر کم تو میرا نیکی بھی کم ہے. یہ خیال کرتے ہوئے میں اسی لیے دوستوں سے کہتا ہوں، جن لوگوں سے کوئی اگر مان لو تم سے محبت نہیں کرتا، نہیں کرے، لیکن اس کے ساتھ تم اس کا جیسا معاملہ نہ کرو. وہ جو ٹٹ فار ٹیٹ کہتے ہیں، جیسے کو تیسا، نہیں. اس نے اگر تمہارے ساتھ کوئی غلط یہ کیا، اس کو سمجھو کہ بزرگ ہے، اکابر میں ہے. کیا کرتے اکابر سے جھگڑا کرتے؟ بس السلام علیکم، دعا کی درخواست ہے، سائڈ کیا ضرورت ہے؟ آدمی کو سوچنا چاہیے. تو ہی میں کہتا تھا آج ہمارے اندر اسی کی کمی ہے. اللہ والوں سے اگر تعلق تو ہے ہی نہیں بالکل، رسمی طور پر جب بیعت بھی ہو جاتے ہیں، جانے آنے کا سلسلہ نہیں. وہ جانا آنا تو دور کی رہی، ایک فون کرنے کی توفیق نہیں ہوتی. ایک صاحب ہیں، ایسی فون کبھی نہیں کرتے تھے. اب گھر میں ان کے کوئی بیمار ہو گیا، روزانہ بلا ناغا فون آ جاتا ہے. کیسے آتا ہے؟ اور جب اس وقت کہتا تھا کہ میں اسی لیے کرتا ہوں، آپ بیزی رہیں گے تو. اچھا ابھی میں کیا ہوا، ابھی میں بیزی نہیں؟ نہیں، سب بہانہ ہے. آدمی کو جب پیاس ہوگا پانی ڈھونڈ لے گا، بات سمجھے؟ تو اسی لیے میرے بھائی، چاہے تم تعلیم کے طریقے پر کام کرو، مدارس کی خدمت کرو، چاہے تبلیغ میں لگو، چاہے کسی اللہ والے سے وابستہ ہو جاؤ، اخلاق کی اصلاح ضروری ہے، نہیں تو سب چوپٹ ہے.
اور جب اخلاق کی اصلاح ہو جائے گی آپ کو دیکھ دیکھ کے لوگ ایمان لائیں گے. اخلاق بڑی چیز ہے, سمجھے نا. آج میرے سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے, میری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. مجھے یاد آیا ایک واقعہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں کسی علاقے کے امیر نے خط لکھا کہ حضرت اس مرتبہ ندی میں باڑھ آ گیا تھا, باڑھ آ جانے کی وجہ سے کیا نقصان ہوا, ایک کتا بہ گیا معنی مر گیا. امیر المومنین نے فوراً حکم جاری کیا جلدی سے اس پر پل بنانا چاہیے. کسی نے کہا یہ کتا مر گیا اس سے کیا ہو, تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ کل قیامت میں مجھ کو سوال ہوگا کہ آخر اس کتے کے موت کے سبب تم بنے تھے, تم کیا کیے. اس کو کہتے ہیں اخلاق, کہ میری ذات ایک جانور ادنا, تم لوگ کسی کا پرواہ کوئی کرتا نہیں. ایسے ہی ایک صاحب نے مجھے فون کیے کہ حضرت آج ایک بڑی غلطی ہو گئی, مجھے اچھا نہیں لگتا. کیا ہوا رے؟ میں گاڑی چلا کے جاتا تھا, قصدن نہیں اللہ گواہ ہے, ایک بلی آ گئی تھی آہت چکے کے نیچے دب گئی, میرا دل بہت مغموم ہے. میں سمجھ گیا نہیں یہ بات کیا ہے, نہ اس کے دل میں ہے کہ مجھ سے اس کو تکلیف پہنچی, موت تو اس کا مقدر تھا. تو میں نے کہا بس توبہ استغفار کر لو, اللہ تو جانتے تم نے قصدن مارا نہیں ہے. یہ کب ہوگا؟ جب انسان اپنے کو گھٹیا سمجھے گا. جب انسان اپنے کو بڑھیا سمجھے گا, ہاں مر گئی بلی کیا ہو گیا. سوچو وہ بھی تو جاندار ہے نا, اس کی ماں کو تکلیف ہو رہے گا نہیں ہو رہے گا, اس کے بچے اگر ہیں تو اس کو بھی لگتے ہوں گے. کتنے لوگ اس کا خیال کرتے ہیں, کوئی نہیں کوئی نہیں. جانور کا جو انسان کا خیال نہیں کرتے وہ جانور کا کیا خیال کریں, ہے کہ نہیں. اسی لیے میرے محترم بزرگ دوستو, میں عرض کر رہا تھا اپنی اصلاح کی فکر کرو, اسی کے لیے اہل اللہ کی صحبت میں اختیار کرو. وعظ سننے سے کچھ نہیں ہوتا, ایک فکر ہونی چاہیے کہ ہماری اصلاح ہو جائے. تبلیغ والے ایک تو فکر کرتے ہیں نا کہ کیا کہ یہاں پر کام ہوگا, وہ مسجد میں کیا کیا کام ہوگا, وہ فلاں بھائی اچھے پھر. تو اسی لیے جب تک کہتے تبلیغ کو اوڑھنا بچھونا نہیں بناؤ گے تبلیغ میں کامیاب نہیں. میں کہتا ہوں جب تک اصلاح کی فکر کو انسان اپنا اوڑھنا بچھونا نہ بنا لے اس کی اصلاح نہیں ہو سکتے. اور قرآن نے کہا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم, اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت کو نہیں بدلتے جو خود بدلنے کا ارادہ نہ کرے. بات سمجھ میں آئی؟ کوئی ارادہ کرو گے تو اللہ سے فریاد کرو گے, اللہ میرے حالات کو درست کر دے, میرے اخلاق کو درست کر دے, اور اللہ کوئی ذریعہ لگا دیں گے. دنیا میں کوئی چیز مشکل نہیں میرے بھائی, لیکن اگر ایک فکر لے ہوگے. میرے ایک دوست ہیں بہت نیک اللہ کے مقبول بندے, مجھے سن کے بڑا آئے. کہنے لگے اللہ تعالیٰ کے بڑے حضرات ہیں, کہنے لگے میں نے شروع کر دیا ہے حفظ اور تین پارا ہو گیا اس عمر میں, جبکہ ان کی عمر 70 سے زائد ہے. میں سمجھ گیا یہ دوسرا منطق چلتے ہیں کہ تین پارا ہو گیا اسی کو یاد کرتے کرتے ہیں اور آگے جتنا جائے گا موت آئی تو حافظوں میں شمار ہو جائیں گے, نہیں ہو جائیں گے. اسی کو کہتے ہیں اصلاح. اللہ حضرت قاری صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کو نور سے بھر دے. کہتے تھے یہی جو بات ہم جانتے ہیں اس پر عمل نہیں کیے, آج سے عمل کریں گے, اسی کا نام اصلاح ہے کہ نہیں. جو جانتے ہیں عمل نہیں کیے آج سے کریں, نہیں جانتے نہیں تھے آج معلوم ہوا اس پر عمل کریں گے, اسی کا نام تو اصلاح ہے. لیکن لوگ اس کی فکر نہیں, خالی دیکھو گے واز میں چلے جائیں کس کا واز اچھا ہوا, کون اچھا نعت پڑھتے ہیں, یہی سب ہوگا, اسی سے اصلاح ہوگا. بولو اصلاح کے لیے اہل اللہ کی صحبت ضروری ہے, ان کے پاس رہو گے ایک ایک چیز تم کو سیکھنا ہوگا. ہاں بس یہی بات ہے. آج ایک صاحب کے ساتھ بیٹھا کھا رہا تھا, وہ بھی بڑے عالم ہیں, لیکن دیکھا دسترخوان کے اوپر سے لپسی لے آئے اور رکھ کے ہاتھ دھو لیا. میں سوچا کہوں پھر کھا کے ان کی شان کے خلاف ہوگا, کہیں گے ہمیں ٹوک دیتا ہے. وجہ کیا؟ صحبت کی کمی ہے, ہے نا. انہوں نے صحبت یا تو اٹھایا نہیں, یا اٹھایا ہے تو فائدہ نہیں صحبت, ہے نا. اسی لیے اہل اللہ کی صحبت سے اخلاق سدھرتے ہیں, سمجھے. ہاں یہاں تک کہ ایک مرتبہ میں سیب کاٹ رہا تھا, ہمارا ہم لوگوں کا عادت نہیں, کاٹتے کاٹتے ایک تو پیس کھا لیتے ہیں. اب میں شیخ کے سامنے ایک پیس کہا کہ تم بھی کھاؤ, میں نے ایک پیس اور ہاتھ میں چھری تھا, فوراً ڈانٹا چھری رکھو پہلے.
تو کیا یہ مطلب کہ خدا نہ خواستہ کہیں چوری لگ گیا آنکھ میں کان میں, چھری ہاتھ میں ہے اور تم سیب کھا رہے ہے کہ نہیں؟ ہاں سمجھا, یہ شفقت کی بات ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جتنی تربیت کی ہیں سب امت کی شفقت کی وجہ سے کہ میری امت کو کوئی دنیا کی بھی تکلیف نہ پہنچے. ایک ایک چیز بتایا ہے. تو اس کے کسی نے کہا کوئی امریکہ میں ایک صاحب کہہ رہے تھے کہ اس نے دیکھا ایک آدمی کو وضو کرتے ہوئے کر کے مسا کیا, وہ آدمی غور سے دیکھتا رہا. اس کے بعد وہ بلا کے پوچھا تمہارے ملک میں, وہ پاکستانی تھا کون جو وضو کر رہا تھا, کہا تمہارے ملک میں کتنا پاگل خانہ ہے؟ پاگل خانہ بڑے مشکل سے پاکستان میں دو یا تین ہوگا. وہ کہے ہیں دو تین؟ کہا یہی بات کا کیا ہوا؟ کہ ہمارے ہر شہر میں کہا ستر پاگل خانہ ہے, تو اس میں پاگل جاتے ہیں نہیں. کہا کہ یہی وجہ ہے. میں کہا کیا؟ کہا کہ کیا بات ہے؟ کہا کہ تم جو مسح کرتے ہو یہ مسح کی برکت ہے. اللہ اکبر, کہ تم پاگل کے بھی جو لوگ مسح کریں گے, یہ جو یہاں ایک رگ ہے ہاں اس پر جو ہاتھ پھیرتے ہو پانی کا, یہی اس کا علاج ہے, اسی لیے تم لوگ پاگل نہیں ہو. میں نے کیا قربان جائیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر, اس ہاتھ پر ایسا ایسا ہیں نسخہ دے کے گئے ہیں. ہر آدمی سے مسا کر رہا ہے, اسی لیے امت میں کوئی پاگل نہیں ہوگا. کتنے لوگ اس کو سمجھتے ہیں. اسی لیے اللہ کے نبی کا اللہ حکیم لا یخلو عن الحکمہ ہے, اللہ کے نبی کے ایک ایک سنت پر اپناؤ گے تمہارا حال بدل جائے گا میرے بھائی. تو اسی لیے میرے بھائی ہر ہر موڑ پر اللہ کے نبی نے رہبری کی. حضرت قاضی طیب صاحب ایک مرتبہ اڑیسہ آئے تھے, کہتے تھے مربی وہ نہیں جو لمبی لمبی تقریر کر دے, مربی وہ نہیں جو نکات و معارف بیان کر دے, مربی وہ ہے بچپن سے لے کے یعنی پیدا ہونے سے لے کر موت تک یعنی قبر میں جانے تک کے سارے احکام بتائے, وہ ہے مربی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو جو تعلیم دی لحد سے محد. تو اسی لیے میرے بھائی آپ لوگ بھی ارادہ کریں, فکر کریں کہ ہماری اصلاح ہو جائے. جہاں کوئی اللہ والا مل جائے صحبت بیٹھ جاؤ, کچھ تو کچھ مل جائے گا. اور قاری امیر حسن صاحب کہتے تھے خالی بن کے جاؤ, ہاں بھر کے جاؤ گے تو کیا لے کے آؤ گے؟ کہ نہیں ہم جاتے ہیں اے اللہ ہماری اصلاح فرما, ہمارے دل کے حالات کو درست کر دے. ایسا کرو گے اللہ کا فضل شامل حال ہو جائے گا. سمجھ گئے میرے بھائی؟ آج امت میں اسی کی کمی. امت میں تقریر کرنے والے تو بہت ملتے ہیں, کوئی نمونہ نظر نہیں آتا ہے نا. نمونہ وجہ کیا ہے؟ تقریر سے کچھ نہیں ہوتا, نمونہ لوگ چاہتے ہیں, امت کو نمونے کی ضرورت. اللہ تعالی ہم سب کو اصلاح حال کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا نبينا شفينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. اے اللہ سچ کہتا ہوں ہم گندے ہیں, ناپاک بندے ہیں, اخلاق و اعمال کے ایک سے کورے ہیں. مولا مولا ہمارے حال پر رحم فرما دے. اے اللہ ہم دوسروں کو تو نصیحت کرتے ہیں, خود ان نعمت سے محروم ہیں. اللہ ہمیں محروم نہ فرما. اے اللہ ہمارے اعمال و اخلاق کو درست فرما, ہمارے ظاہر اور باطن کو درست فرما, ہم سب کا کامل تزکیہ فرما. اے اللہ کوئی رہبر کامل ملا دے, مرشد کامل ملا دے, ہمیں اللہ والوں کی صحبت نصیب فرما دے. اے اللہ خود اہل اللہ کے بدگمانی سے بچا لے, ان سے ان کے اے اللہ خدمت صحبت نصیب فرما, ان کے فیوض و برکات سے ہمیں مستفیض فرما. اے اللہ زندگی گزر گئی, بچپن سے پچپن ہو گیا مولا, پھر بھی ہم اپنے اخلاق کے اعمال کی اصلاح کی فکر نہیں کرتے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کچھ ہو گئے. مولا ہم کچھ نہیں ہے, جو کچھ ہے یہ آپ کا عطا ہے. مولا اپنے کرم سے ہمیں نواز دے, ہمیں کسی کو محروم نہ فرما, مایوس نہ فرما. اے اللہ ہمیں سچی توبہ نصیب فرما. اے اللہ بد اخلاقی کو ہمارے خوش اخلاقی سے بدل دے. اے اللہ ہماری ذلت عزت سے بدل دے, ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے, سیئات کو حسنات سے بدل دے.
اے اللہ ہم سب کو اپنے وقت پر اکمل ایمان پر خاتمہ نصیب فرمائے. اے اللہ جتنی دعائیں کی محض اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب نبی اکرم صلی اللہ